सुन रहे हैं SeeratLibrary.com। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिदैन। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद माजिद हज़रत अब्दुल्लाह की उम्र का 24वां बरस था जब बीबी आमिना से उनकी मनाकिहत हुई। आगाज़ मुसरत हुआ ही था कि इख्तिताम खुशी भी साथ ही शुरू हो गया। यक लख्त कोहे गम आमिना के सर पर आ टूटा। अब्दुल्ला तिजारत के लिए सफर को गए थे। वापसी पर जब मदीने पहुंचे तो बीमार हो गए। पैगाम अजला पहुंचा और रूह परवास कर गई। अभी उम्र का 25वां बरस भी खत्म न होने पाया था कि क़ज़ा व क़दर ने आपकी जिंदगी का खातिमा कर दिया। बीबी आमिना का नख्ल मुराद अभी बार हुआ ही था कि ये बाग़बान चमन आलम से रुखसत हो गया। अब्दुल्लाह को वो नो निहाल देखना भी नसीब न हुआ जिसे जगत को निहाल करना था। जो रंजो सदमा शोहर की वफात से बीबी के दिल पर गुजरा उसका तो क्या ठिकाना, मगर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा जनाब अब्दुल मुत्तलिब की जो जान का हालत थी वो तो हद्दे बयान से बाहर है। इधर 100 साल की उम्र, उधर सबसे छोटे लख्ते जिगर और सबसे प्यारे सुपूत का ऐन आलम शबाब में रहलत कर जाना। खुदा अमान दे और दुश्मन को भी इस सदमे से महफूज रखे। बुजुर्ग अब्दुल मुत्तलिब बेटे के दर्द वफा से बेबस व बेकरार हो जाते और बार बार यही कलिमा जुबान पर लाते, ऐ राहत जां, क्या मैंने तुझे इसीलिए पाला पोसा था कि तू खुद तो चल बसे और इस बुढ़ापे में दुखड़ों का विरसा बाप के लिए छोड़ता जाए। ऐ अजल, जो तूने मेरे दिन इस दुनिया पर काट दिए होते तो मैं आज इस अज़ाब जिंदगी से बच गया होता। इधर बेकसी और बेबसी का ये आलम था, उधर फरिश्ता गैब निदा दे रहा था कि ए हिम्मत के हेटे और हौसले के पस्त, इस वुसअत ख्याल के मैदान में तू इस तंग ख्याल से काम न ले और अक्ल की बाग हाथ से न दे। जिस नसीब से तू बहरावर है उसकी तुझे क्या खबर। भगवान ने जो भाग तेरे लिए लिखे हैं उनका तुझे क्या इल्म। कहाँ है तेरा ध्यान और तू है किस सोच में। जरा होश की ले और अक्ल की आंख खोल। जिस यतीम को मक्के के प्रेम नगर में अपनी छप दिखलानी है वो अभी तेरी आगोश उल्फत में आकर नहीं बैठा। जिस शमा को अपनी अचंबा रोशनी से अरब का अंधेरा उजाला कर देना है वो अभी रोशन नहीं हुई। जिस चंद्रमा को जगत में 14वीं का चांद बनकर चमकना है वो अभी नहीं निकला। जिस मेहरे अनवर को अपने नूर से आलम को बुकाए नूर बना देना है वो भी नमूदार नहीं हुआ। जिस मुअज्जिन की आवाज को अरब के खंडरों से निकलकर हिमालय की चोटियों पर जा गूंजना है वो अभी मिंबर पर नहीं चढ़ा। जिस नामवर को तेरा नाम नामी शहर बशहर रश के आलम बनाना है वो शोहराए आफाक अभी तेरे यहाँ पैदा नहीं हुआ। अभी ये अल्फाज उस फरिश्ते की जुबान पर ही थे कि यका यक हुई गैरत हक को हरकत, बड़ा जानिबे बू कुबैस अब्र रहमत, अदा खाके बथाने की वो वदियत, चले आते थे जिसकी देते शहादत, हुई पहलुए आमिना से हुवैदा, दुआए खलीलो नवीद मसीहा। सूरह बकरा के रुकू नंबर 15 में रकम है कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दुआ की थी कि ऐ खुदा मक्के वालों में से एक नबी उन्हीं में से भेज। ऐसा ही सूरह सफ के पहले रुकू में भी मुंदरिज है और इंजील यूहन्ना के 16वें बाब में भी मरकूम है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को बशारत दी थी कि मेरे बाद एक नबी आएगा, नाम उसका अहमद होगा।
حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود بھی کہا ہے کہ میں اپنے دادا حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا اور اپنے بھائی عیسیٰ کی بشارت ہوں۔ آخر وہ نیک ساعت آئی جس کا اشارہ ہو چکا تھا، لگا وہ شبھ لگن جس کی منتظر خلق خدا تھی، چڑھا وہ سورج بھگوان جس کی سنہری کرنوں سے مشرق میں جگمگ ہونے لگی، نکلا وہ چودھویں کا چاند جس کی چاندنی سے مغرب کی تاریکی شعاع نور بن گئی۔ خدا کا نور ایک خاکی پیرہن زیب تن کیے بزم عالم میں جلوگر ہوا۔ کبھی اے حقیقت منتظر نظر آ لباس مجاز میں کہ ہزاروں سجدے تڑپ رہے ہیں میری جبین نیاز میں۔ بی بی آمنہ کے ہاں پوت ہوا۔ پوت وہ سپوت کہ جس کی آمد سے عرش و فرش پر اس کی مہمان نوازی ہونے لگی۔ بتا کباشی من موہن جب فرش پہ آئیو آنن میں، تب کاسے کہوں میں ایری سکھی جو دھوم تھی کونوں مکانن میں۔ سب حور و ملائک جن و بشر ساتوں ہی فلک اور سارے نبی، تھی صلی اعلیٰ کی دھوم مچی آتی تھی صدا یہی کانن میں۔ سانے نے اپنی صنعت کے بارہا کرشمے دکھائے، گونا کو شمارو بنائے اور عجیب و غریب مادہ رو دکھلائے، مگر ذات حق نے اب کہ وہ کان خوب بنائی جہاں سے عالم بھر کے خوباں نے اپنی اپنی ملاحت پائی۔ جب حسن ازل پردہ امکان میں آیا، ہر رنگ بہر رنگ ہر ایک شان میں آیا، حرمت سے ملائک نے اسے سجدہ کیا ہے جس وقت کہ وہ صورت انسان میں آیا۔ گل ہے وہی سنبل ہے وہی نرگس حیران، اپنے ہی تماشے کو گلستان میں آیا۔ قانون وہی ساز وہی طبلہ وہی ہے، ہر تار میں بولا وہ ہر ایک تان میں آیا۔ اول وہی آخر وہی ظاہر وہی باطن، مذکور یہی آیت قرآن میں آیا۔ جب پوتے کی پیدائش کی خبر بزرگ عبد المطلب نے سنی تو مارے خوشی اور مسرت کے آنسو ان کی آنکھوں سے بہہ نکلے۔ بیٹے کی جدائی کا زخم پوتے کی ولادت کے مرہم سے بھر گیا۔ غم کی جگہ مسرت نے لی اور دل میں امنگوں اور آرزوؤں نے ہجوم کیا۔ اس خوشی میں دادا نے جگہ جگہ مجلسیں کی، گھر گھر جشن کیے، پندان دیے۔ بوڑھے دادا کو اپنا مرحوم بیٹا پھر دوبارہ نظر آنے لگا۔ ان کے لیے تو گویا عبداللہ نے اثر نو جنم لیا۔ انہیں کیا معلوم تھا کہ اس سرور کائنات نے جنم لیا ہے جس کے نام کا ڈنکا چاروں اطراف عالم میں بجے گا، اور جس کا عالم میدان ہستی پر اتنی مضبوطی سے گڑے گا کہ نہ اسے مشرق کی ہوا گرا سکے گی اور نہ مغرب کی تیز و تند آندھی متزلزل کر سکے گی۔ ادھر ماں کی یہ کیفیت تھی کہ کہاں تو ہر وقت دامن آنسوؤں سے بھرا رہتا تھا، اٹھتے بیٹھتے سوتے جاگتے آہیں بھرا کرتی تھی، اور کہاں اب یہ عالم کے ہر غم مبدل براحت ہو گیا۔ دنیا سے اثر نو وابستگی پیدا ہو گئی اور عالم سے ٹوٹا ہوا رشتہ پھر بن گیا۔ وہ محمد کہ جس کی آمد کی بشارت بی بی آمنہ کو فرشتے نے خواب میں دی تھی، اب وہ نور مجسم بن کر آنکھوں کے سامنے تھا۔ بھولی پیاری ننھی سی صورت، جس کسی نے اس کے لب لعلین و چشم و جادو دیکھے حیرت حسن کے سکتے میں رہ گیا۔ کسی شاعر نے کیا خوب کہا، اے کہ آپ کا چہرہ آزر کے بتوں کے لیے باعث رشک ہے۔ میں جس قدر بھی آپ کے حسن کی تعریف کرتا ہوں، آپ کا حسن اس سے بھی بلندر ہے۔ تو پری سے زیادہ شوق و شنگ ہے اور پھول کی پتی سے زیادہ نازک۔ میں جو کچھ بھی آپ کی مدح میں کہوں وہ کم ہے۔ خدا کی قسم آپ تو عجیب ترین محبوب ہیں۔ میں نے ایک عالم کی سیر کی ہے اور کئی محبوبوں سے اظہار محبت کیا ہے۔ میں نے بے شمار حسین دیکھے لیکن تو سب سے منفرد ہے۔ آسمان کیسے نقاشی کرے، کسی کو بھی وہ رنگ نہیں دیا گیا۔ آپ کوئی حور ہیں، فرشتہ ہیں، فرزند آدم یا پری۔ میری نظر میں کوئی ایسی صورت نہیں جو آپ سے حسین تر ہو،
نہ سورج ایسا ہے نہ چاند، نہ زہرہ کو ایسا سمجھتا ہوں نہ مشتری کو۔